ویڈیو وائرل ہوئی ہمارے مختلف پلیٹ فارمز کے اوپر کہ ایک بچے کو زنجیر سے باندھا ہوا ہے. جیسے ہی ویڈیو وائرل ہوئی ہمارے مختلف فورم پہ ہم نے اس کا پروایکٹیولی کام کرتے ہوئے اس کے اوپر نوٹس لیا اور ہم نے اپنی ایک ٹیم اس کی طرف بھجوائی جس نے ہمیں ملزم کی گرفتاری میں سہولت فراہم کی اور فوری ہم نے ریڈ کرتے ہوئے اس کو گرفتار کیا اور بچے کو وہیں پہ زنجیر سے ساتھ جکڑا ہوتا اس کو وہاں سے بازیاب کروایا. ہم نے ملزم سے اس بات کا پوچھا, اس نے یہ بتایا کہ یہ جو بچہ ہے اس کے پاس کام کرتا ہے, اس کا شاگرد ہے, اس کو یہ جو ہے وہ بھاگ جاتا ہے, چوری کرتا ہے, جس کی وجہ سے ہم میں نے اس کو زنجیر سے باندھا ہوا. ملزم کو فوری ایف آئی آر کاٹنے کے بعد اس کو اگلے دن ہم نے کورٹ میں پیش کیا اور اس کو جوڈیشل کروا دیا. ویلڈنگ کا کام کرنا جی, شاگرد میرا ویس ہے جی, وہ آخے نہیں سی لگتا جی, پٹھے سیٹے کام کرتا سی جی, تو انہوں میں روکن واسطے تھا جی, انہوں نے تھوڑی جی راستی کی سی ماریا مریا, اس وجہ تو سنگلی سنگلی چھوٹی بہت ہی ماری ہے جی.